اہل بیت کے مقصد کو وہ زندہ کرتا ہے جن کے دل زندہ ہوتے ہیں. اہل بیت کے نام وہ زندہ کرتا ہے جن کے نام زندہ ہوتے ہیں. دیکھیں یہ زبان جو ہے نا, کیا ہے زبان, ذرا ملاحظہ فرمائیے. زبان دانش و فکر و نظر کی قوت ہے. زبان دانش و فکر و نظر کی قوت ہے. زبان ذہن میں انسان کی ضرورت ہے. زبان جذبہ سکہ و سکا کی دولت ہے. زبان میں سمے دمبار کی امانت ہے. رکان ذکر علی بد زبان ہار گئے. زبان رکان ذکر علی بد گمان ہار گئے. زبان کاٹنے والے زبان ہار گئے. زبان کاٹنے والے زبان ہار گئے. اسی زبان کو شعور ملتا ہے قرآن کی تلاوت سے. اسی زبان کو شعور ملتا ہے قرآن کی تلاوت سے. حیات پائی ہے اللہ کی عبادت سے. وقار اس کا بڑا دو علی کی مدد سے. وقار اس کا بڑا دو علی کی مدد سے. نجس کرو نہ اسے مومنوں کی غیبت سے. نجس کرو نہ اسے مومنوں کی غیبت سے. جو انبیاء نے کیا وہ کام لینا ہے. جو انبیاء نے کیا وہ کام لینا ہے. اسی زبان سے مولا کا نام لینا ہے. اور اپنی زبان کو معطر کرنے تشریف لا رہے ہیں جناب کمیل رضا علی صاحب. آواز بلند سلوات پڑھ کے ان کے استعمال کیجیے. میں ذکر علی علیہ السلام انوکھے انداز میں سنانا چاہتا ہوں, مگر اس سے پہلے اے بھی سلوات لگا دو کہ کیا کہوں میں کہ زمین درست گی. محمد محمد آ دشمن حیدر دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں علی علی. آ دشمن حیدر دیکھ ذرا ہر سمت کی فضا میں علی علی. پیاروں کے لیے پیاری پیاری گل سے بہوا میں علی علی. کون علی کون علی گر الف سے لو انسان علی. بے سے کامل کی برہان علی. تے سے تطہیر کی جان علی. سے سکلین کی شان علی. ہر وقت کی بات کراز علی. اور جیم سے پاک جواد علی. مقدور علی تقدیر علی. ہے سے حق کی تصویر علی. ہے سے کیسے ختم القرار علی. اور خالق کا شاکار علی. شہزادہ حکم جلال علی. رے سے رہبر ہر حال علی. واحد کی قسم واحد بھی علی. واحد کی قسم واحد بھی علی. ہر زے سے زیشان بھی علی. ہر زے سے زاہد بھی علی. بے بدل علی پاکی بھی علی. بے بدل علی پاکی بھی علی. میرا سین سے ہے ساقی بھی علی. میرا سین سے ہے ساقی بھی علی. میرا شین سے ہے شافی بھی علی. میرا شین سے ہے شافی بھی علی. ہے ساتھ سے صادق ذکر علی. ہے ساتھ سے صادق ذکر علی. اور ذات سے ضامن فکر علی. تا سے طرفین میں نور علی. ذا سے پر نور ظہور علی. نطبہ ہے خدا کے ولی کا علی. ہے عین سے نام علی کا علی. ہے عین سے نام علی کا علی. ہے غائن سے پاک غنی بھی علی. ہے غائن سے پاک غنی بھی علی. ایک درود پڑھے محمد والے. غنی بھی علی. فیض فضل ربی بھی علی. میرا قاف سے قبلہ علی علی. اور کاف سے کعبہ علی علی. میرا قاف سے قبلہ علی علی. اور کاف سے کعبہ علی علی. ہر لام سے پوچھو کیا ہے علی. لولاک فضا ہے علی. اور من کن تو مالا بھی علی. ہے
حمیم سے شان ما بھی علی اور من کنت مولا بھی علی ہے نون سے نور خدا بھی علی واو سے وجہ اللہ بھی علی واو سے وجہ اللہ بھی علی سن لو عین اللہ پیر علی اور یہ سید اللہ پھر علی ایمان علی ایکان علی سلطان علی میری جان مولا علی علی آدم کا مولا علی علی نوح کا مولا علی علی ابراہیم کا مولا علی علی زہرا کا شوہر علی علی زہرا کا شوہر علی علی مسلیل کا بابا علی علی مسلیل کا بابا علی علی کعبے کا گوہر علی علی عرش کی زینت علی علی فرش کی زینت علی علی کعبے کی زینت علی علی مجلس کی زینت علی علی ذرا پیار سے بولو علی علی ذرا زور سے بولو علی علی ذرا مل کے بولو علی علی سارے ہائے ایمان علی ایکان علی سلطان علی میری جان علی کب کونین علی کے قدموں میں دارین علی کے قدموں میں سبتین علی کے قدموں میں سقلین علی کے قدموں میں توقیر علی کے قدموں میں تقدیر علی کے قدموں میں ہر پیر علی کے قدموں میں ایک دعا پر محمد و آل محمد پر توقیر علی کے قدموں میں تقدیر علی کے قدموں میں ہر پیر علی کے قدموں میں شبیر علی کے قدموں میں عزت بھی علی کے قدموں میں عظمت بھی علی کے قدموں میں رفعت بھی علی کے قدموں میں شوکت بھی علی کے قدموں میں کومل بھی علی کے قدموں میں کومل بھی علی کے قدموں میں ہے ذہن میں روح حیات علی پروان پل صراط علی گلیوں کی جھٹک میں علی جالی کی لٹک میں علی علی کیریوں کی چہک میں علی علی پھولوں کی مہک میں علی علی امید علی مہتاب علی خورشید علی تاروں میں علی یاروں میں علی قرآن تیرے پاروں میں علی ہر مومن کے ناروں میں علی یاروں میں علی گیاروں میں علی ناروں میں علی یاروں میں علی یاروں میں علی نوری بھی علی انور بھی علی حاضر بھی علی ناظر بھی علی حسنین کا بابا علی علی حسنین کا بابا علی علی زہرا کا شوہر علی علی کعبے کا کعبہ علی علی اے ابر کرم بھی علی علی میرے آنکھ کے دارا علی علی میرے آنکھ کے دارا علی علی نبیوں نے پکارا علی علی مولا اکمبر علی علی آقا ابو ذر علی علی ہم سب کا رہبر ہم سب کا رحمت علی علی ایک منٹ مجھے سنو میری آنکھ کا دارا علی علی میری آنکھ کا دارا علی علی نبیوں نے پکارا علی علی مولا اکمبر علی علی آقا ابو ذر علی علی ہم سب کا رہبر علی علی ہم سب کا لیڈر علی علی دم مست کلندر علی علی دم مست کلندر علی علی دم مست کلندر علی علی تو قبر سے باہر جو کر لے تیری قبر کے اندر علی محمد والے محمد پر علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے کہ علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے کہ علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے جانے کوثر میرے ہونٹوں پہ لگا رہتا ہے کہ پورے قرآن میں اے حافظ قرآن بتا پورے قرآن میں اے حافظ قرآن بتا نکتہ با جو نکل جائے تو کیا رہتا نکتہ با جو نکل جائے تو کیا رہتا ہے
जिसके चेहरे पे खुशी जिसके चेहरे पे खुशी नाम अली से आए जिसके चेहरे पे खुशी नाम अली से आए उसका चेहरा गमे आखिर भी खिला रहता है उसका चेहरा गमे आखिर भी खिला रहता है एक दुरूद पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर اے منافق میں نصیری کو برا کیسے کہوں اے منافق میں نصیری کو برا کیسے کہوں میرے دل میں تو نصیری کا خدا رہتا ہے کہ میرے دل میں تو نصیری کا خدا رہتا ہے یا علی لب میرے صبح نعرہ اہلِ بیت کے مقصد کو وہ زندہ کرتا ہے جن کے دل زندہ ہوتے ہیں اہلِ بیت کے نام وہ زندہ کرتا ہے جن کے نام زندہ ہوتے ہیں